اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ اور تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوڈ فارم۔ تو دوست آواز چاہے انمول تحفہ لے کے حاضر ہوئے ہیں، تین بچوں والی بکری، دوجا والا سوا اور تین بچے، دو نر نے اور ایک مادی۔ ویڈیو لاسٹ دیکھ رہے ہیں، ان شاء اللہ تم تسلی نال بچے بھی چیک کرے نال بکری بھی چیک کرنے ہیں۔ تو ویڈیو شروع کرنا پہلے ساری چھوٹی جی گزارش ہے کہ جنہیں دوست ہائی تک سارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا، سارے چینل کو سبسکرائب کریں نال گھنٹی بھی دبا دیں تاکہ اس طرح دہار آنے کی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو دوست پہلے نمبر تو بکری چیک کرنے ہیں، تو اس بعد بچے بھی چیک کرنے۔ تو دوستو اظہر بھائی کو پوچھنے ہیں بکری کنویں سوئے چے اور یہ یعنی کہ اپنا کن کھیر دینی ہے، اور پوچھنے ہیں بھائی کو۔ السلام علیکم اظہر بھائی۔ وعلیکم السلام، کی حال چال ہے؟ ٹھیک ہو جناب؟ بکری منہ کی میں منہ آٹھ دانت ہے، دوسرا سوا منہ آٹھ دانت ہے، چیک کراؤ آٹھ دانت پوری کنفرم لوی بکری، آٹھ دند اٹھواں دند ہوں کٹ رہی، یعنی کہ دوجا سوئے چے سوئیے۔ تو ماشاء اللہ انہیں تین بچے دیتے نے، کنے دو نر نے؟ دو نر نے ایک مادی، دو نر نے ایک مادی۔ یہ حیوانہ بھی چیک کراؤ تو پھر تو دوست اچھا پہلے بچے چیک کرا اور بچے لایا بچے چیک کرا ماشاء اللہ پیور مکھی چینے بچے نے بریک چینک دے وچ بچے نے ماشاء اللہ کوالٹی جس طرح بکری دی اے پلس کوالٹی دی ماشاء اللہ بکری ہے بھائی کولو رابطہ نمبر بھی بھائی کے لے کے دینے اے نارے ہاں اے نارے اے دوستو اے بھی نارے ماشاء اللہ دی کوالٹی چیک کرنے سفید آکھے اے چیک کر ماشاء اللہ بریک چینک دے وچ بچے نے اے نو کوالٹی والی چیز آکھ دینے ماشاء اللہ پیور ماشاء اللہ مکھی چینے سیدھی پونچھل ماشاء اللہ چنگے بریڈر بکرے دے ماشاء اللہ بچے نے ایک اے نر ہے ایک دوجا اے نر اے پا دے نا ان چھڑ دے تے دوجا نمبر تے اے نر ہے ماشاء اللہ اکے بکری دے ماشاء اللہ بچے نے تے کوالٹی والے پلس کوالٹی دے اکھلو چھوٹے چھوٹے بچے نے اے ماشاء اللہ چیک کر بریک چیڑا دے وچ نے چیک کر اور مادی لایا آئی جو مادی پا دے اے ماشاء اللہ چارا چورا بھی کھاندے نے اے ماشاء اللہ اظہر بھائی کو پوچھنے کنے دنوں کی سوئی ہے وہ بھی پوچھنے ماشاء اللہ پیلی چینی ہے بریک چینک دے وچ اظہر بھائی کو پوچھنے کنے دنوں کی سوئی ہوئی ہے چھڑ دے اے اظہر بھائی کنے دنوں کی سوئی ہوئی ہے بکری یہ بکری ہے تقریباً پندرہ تو بھی دنوں کی یعنی کہ سوئی ہوئی ہے تو ماشاء اللہ بچے چارا چورا بھی کھان لگ گئے نے ماشاء اللہ نر چیک کریں ماشاء اللہ کوالٹی ہے اس چیز نو نہیں غور کرنا دوسرے دن دا بدل ہے بدل لگا یعنی کہ بارش لگی ہے تے او دی وجہ نال جانور بھوکھے نے اچھا موسم خراب ہے تھوڑا جی اے تاں واسطے اس پورے پاکستان وچ بارش آ رہی ہے حیوانہ چیک کراؤ سانو اے بچے لے آ لو کے چیک کرا اے ماشاءاللہ اے چیک کریں ماشاءاللہ ٹھیک ہے جناب تینے بچے اسے بکری دے لے کے کھڑی ہے حیوانہ ایک پھاڑ لے بس بس چیک ہو گئی اے ماشاء اللہ حیوانہ چیک کر چنگے حیوانہ دے وچ بچے رجا رجو رہی ہے ایک دا چویا بھی ہے ایک بکری نے کی تین بچے نے بھائی ماشاء اللہ پھڑ لو کر تے اظہر بھائی تو پوچھنے کی ریٹ شیٹ کر دے پینے اور اے دا رابطہ نمبر بھی لے اظہر بھائی دا ریٹ کی کر دے پینے تین بچے والی بکری دا ریٹ تے اے دا 85000 85000 فائنل ہے یا پیار محبت ہو جاسی پیار محبت ہو جاسی اچھا فائنل 80000 دی ماشاء اللہ کاسے تو منڈی اچ میں بھی ویڈیو کافی بنا رہا اس طرح دی بکریاں دے ڈیڑھ ڈیڑھ لاکھ مانگ لیندے نے یار تے اظہر بھائی نے اج 80000 آفر لگا دیتی ہے کوئی نویں سال دی تین بچے نے تینے بچے ماشاء اللہ مکھی چی نے تسی چیک کر سکدے ماشاء اللہ دو نر نے تے ایک مادی مادی دا کلر بھی ماشاء اللہ پیلی مکھی چی نے ماتر اور یہ تسی ہائٹ دس رہے سی ہائٹ کنی دس رہے 37 inch ہائٹ ہے ماشاء اللہ یہ 37 inch یہ ہائٹ بھی ہے بکری دی ماشاء اللہ تسی چیک کریں تے 80000 ریٹ بہت ہی مناسب ریٹ بھائی اظہر کر رہے ہیں تے کوئی رابطہ انہیں کرنا چاہے موبائل نمبر اپنا سن بول دے 0305 7383 882 882 اے رابطہ نمبر ہے ان شاء اللہ سکرین تے بھی چلا دے سا تسی رابطہ کر کے منگوا سکتے ہیں کارگو آل پاکستان ہو جاسن جانور کارگو کرا دے سو آپ پورے پاکستان ٹھیک ہے جناب دوستو ویڈیو اتنے تک اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور کمنٹ کر کے دسنا کہ آج دی ویڈیو کیسی لگی ہے جانور کیسے لگے ہیں تب تک ہم دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں اللہ حافظ